बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान नाज़िन। आज 28 अक्टूबर है। गज़ा में कल रात 7,700 टन बारूदी मवाद गिराया गया और गज़ा की सूरत हाल ये थी कि वहाँ लाइट बंद होने के बावजूद गज़ा जो है वो इतना चमक रहा था आग से कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकता, और चीखों पुकार थी। पूरी दुनिया जो है वो खामोश बैठी है, बल्कि इसराइल का साथ दे रही है, और जो मुस्लिम उम्मा के मुमालिक हैं उन्होंने तो ऐसी चुप साधी हुई है कि आप लोग तसव्वुर नहीं कर सकते हैं। आज पाकिस्तान में जो है गज़ा मार्च करना था, अमीर जमात इस्लामी और जमात इस्लामी की तरफ से ये सारा किया गया कि जी गज़ा मार्च होगा इस्लामाबाद की तरफ। लेकिन जो अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा हैं उनका फ़ोन आता है और जो है ये कहा जाता है कि जी पाकिस्तान जो है वो गज़ा की हमायत नहीं करेगा, और पाकिस्तान में कोई जुलूस या रैली गज़ा की हमायत में नहीं निकाली जाएगी। ये किसने कहा है, ये बयान भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ गज़ा की सूरत हाल क्या है, अक़वाम मुत्तहिदा क्या कर रही है, मुस्लिम उम्मा के ममालिक क्या कर रहे हैं समेत हमारे, और जो करारदाद मंजूर की गई है यूनाइटेड नेशन में गज़ा में जंगबंदी करवाने के लिए, उसमें कितने ममालिक ने वोट डाले हैं, कितने ममालिक जो थे वो गैर हाजिर थे और वो क्यों गैर हाजिर थे, वो भी आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान में क्या चल रहा है जी, और पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल क्या है। आज परवेज़ इलाही साहब को जो है दोबारा 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड के ऊपर भेज दिया गया। नैब के हवाले से जो तरमीम की गई थी उसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने 5 रुकनी बेंच बना दिया है, और मंगल वाले दिन चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में इस केस के ऊपर समाअत होगी कि नैब तरमीम का जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया था और उनको कलअदम करार दिया था, उसके ऊपर अब आगे क्या होता है वो भी आपके सामने रखेंगे कि क्या होने जा रहा है। इसके साथ साथ फिर खुर्शीद शाह साहब जो है वो माफ़ी मांगने पर आ गए और उन्होंने कहा कि जी हमसे गलती हो गई, 16 माह की इस पीडीएम की हुकूमत का हिस्सा बने। क्या पीपल्स पार्टी ने अपनी इलेक्शन कैंपेन शुरू कर दी है, और ये जो खुर्शीद शाह साहब मीडिया के ऊपर बैठ के माफिया मांग रहे हैं कौन से, ये इलेक्शन कैंपेन का हिस्सा है, ये भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी जो अक़वाम मुत्तहिदा में जनरल असम्बली में गज़ा में जंग बंदी के लिए करारदाद मंजूर कर ली गई है। 120 वोट पड़े हैं, 45 जो थे वो ममालिक गैर हाजिर थे। 14 बाशमूल इसराइल और अमेरिका ने करारदाद के ख़िलाफ़ वोट दिए। 14 ममालिक में अमेरिका, इसराइल, बरतानिया और जितने भी ये नेटो के कंट्रीज़ हैं यही सारे होंगे जिन्होंने इसके ख़िलाफ़ जो है वोट दिया है, क्योंकि ये चाहते भी नहीं है कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो है कोई जंगबंदी हो। और ये एक इंटरनेशनल इनका एजेंडा है कि मुसलमानों को मारो, ये तो कोई मसला ही नहीं है, और ये तो बोलते भी नहीं है। अब आपके सामने है जैसे मुस्लिम उम्मा के ममालिक हैं, ये ओआईसी की मीटिंग कहाँ बुलाई जानी थी, उसका क्या बयानिया था, हमने क्या इसराइल के प्रोडक्ट्स का बैन करना था। किसी एक मुल्क में सिवाय ईरान के किसी एक मुल्क की तरफ से कोई ऐसा बयान या कोई ऐसी वार्निंग इसराइल को जारी की गई बिल्कुल भी नहीं। और हमारे मुल्क के अगर आप वज़ीर आज़म को देख लें तो वो सिर्फ थोड़ी थोड़ी सी जो है कह देते हैं कि जी हम मजम्मत करते हैं, ये रुकनी चाहिए हमारे। अगर आप आर्मी चीफ को देख लें तो उनका भी मजम्मती ही बयान आया। अगर पाकिस्तान के आर्मी चीफ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और उसमें कहें कि इसराइल के पास सिर्फ 24 घंटे हैं, अगर इसराइल फौरी जंग बंदी नहीं करता तो उसको नताइज भुगतने पड़ेंगे, तो इसराइल को लेने के देने पड़ जाएंगे, उसकी रातों की नींद आराम हो जाएगी। अगर पाकिस्तान के आर्मी चीफ सिर्फ इतना अनाउंस कर दे और कह दें कि जी इसराइल के पास सिर्फ 24 घंटे हैं, लेकिन खैर हम मजम्मती बयान जो हैं वो दे रहे हैं। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने भी फौरी जंग बंदी का मुतालबा कर दिया। उन्होंने कहा कि मुसल्लत तसादुम का कोई भी फरीक आलमी कानून से बालातर नहीं है। फ़लस्तीनियों ने अपनी सरजमीन को इसराइल कब्जे में जाते देखा है। 56 साल से फ़लस्तीन घुटन का शिकार है। सेक्रेटरी अक़वाम मुत्तहिदा की भी बिल्कुल वही हालत है जैसे जी इस टाइम पाकिस्तानी अवाम की हालत है कि हम शोर मचा रहे हैं पिछले 16 माह से और हमारी कोई नहीं सुन रहा, और होगा वही जो हमारे बड़े चाह रहे हैं। और जिस तरह आपके सामने है कि अवाम कुछ और चाह रही है, और मुल्क में जो चल रहा है, जो निज़ाम चल रहा है, जो आइन चल रहा है, वो आप सब लोगों के सामने है कि कौन सा आइन जो है पाकिस्तान में चल रहा है। तो अक़वाम मुत्तहिदा की जो सेक्रेटरी हैं उनकी भी सिर्फ इसी हद तक जो है वो बयान ही दे सकते हैं, इससे ज़्यादा उनकी भी सुनी नहीं जाती है। अब तक 7,000 फ़लस्तीनी जो है वो शहीद हो चुके हैं इस जंग में। इसराइली फ़लस्तीनियों पर वाइट फॉरेस्ट बम जो है वो गिरा रहे हैं, जो कि बिल्कुल ममनू है और ये बिल्कुल भी नहीं गिराया जा सकता, लेकिन कोई मुल्क बोलेगा नहीं और ना ही जो है इसके ऊपर कोई आवाज़ उठाई जाएगी। और जो है इसराइल तबाही बचा रहा है जी गज़ा में। ये वीडियो आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रही है और आप देख सकते हैं कि ये रात का वक्त है और सोते हुए बच्चों के ऊपर, लोगों के ऊपर जो है वो बमबारी की जा रही है। और आज बाकायदा जो है
انہوں نے باقاعدہ اعلان کیا اسرائیل نے کہ جی اب ہم زمینی راستے کے ذریعے جو ہے اپنے ٹینکس کے ذریعے غزہ پر حملہ کریں گے۔ معصوم فلسطینیوں کے اوپر حملہ آور ہے غزہ اسرائیل، اور یہ ویڈیو دیکھی نہیں جا رہی ہے، چیخ و پکار ہے، اس کا والیوم ہم نہیں کھولیں گے تو یہ عالم ہے جی۔ اور مسلم امہ کے جو ممالک ہیں انہوں نے مذمت کیا کرنی ہے، انہوں نے وارننگ کیا دینی اسرائیل کو۔ پاکستان میں آج جو ہے وہ غزہ مارچ کا اعلان کیا گیا تھا میرے جماعت اسلامی کی طرف سے، سراج الحق صاحب کی طرف سے۔ تو وہ مارچ جب شروع ہوا تو ان کے جو اسلام آباد ضلع کے جو ہیں وہ ترجمان تھے اور جنہوں نے وہ سارا ارینج کیا تھا پروگرام، ان کو جو ہے پولیس نے گرفتار کر لیا۔ اور اب سراج الحق صاحب نے جو ٹویٹ کیا وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جی غزہ مارچ تو ہوگا انشاءاللہ، حکومت رکاوٹیں ڈالنے اور گرفتاریاں کر کے اپنے منہ پر کالک نہ ملتی تو بہتر ہوتا۔ فلسطین اور غزہ میں ہونے والے مظالم کے خلاف پوری قوم یک زبان ہے، دنیا سراپا احتجاج ہے۔ امریکہ کو خوش کرنے کا حکومتی اقدام افسوسناک اور انتہائی قابل مذمت ہے۔ حکومت نے امریکی نائب وزیر خارجہ کے فون اور حکم پر جو ہے غزہ مارچ کی اجازت نہ دینے کا اعلان کیا ہے۔ یہ امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب کا بھی لیٹسٹ بیان ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ معاملے تو بڑے پرانے چل رہے ہیں، ہدایات تو امریکہ سے ہمیں بڑی دیر سے آ رہی ہیں، تو پھر اب آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ رجیم چینج آپریشن کیا ہوا تھا، سائفر آیا تھا یا نہیں آیا تھا۔ اور اب جو عمران خان کے اوپر مقدمہ چلایا جا رہا ہے، ایک جھوٹا اور بے بنیاد مقدمہ کہ جی سائفر گم ہو گیا، اور اس کے کو لے کر جو کچھ عمران خان کے ساتھ کیا جا رہا ہے، جس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ انصاف دے رہی ہے، ان کی ضمانت بھی خارج کر دی، تو اب سب لوگوں کے سامنے ہے کہ جی کون سا قانون چل رہا ہے اور کس کے ہاتھ میں سارا نظام پاکستان کا۔ نصر اللہ رندھاوا صاحب جو کہ جماعت اسلامی کے جو ہیں وہ ضلعی صدر تھے، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا، سٹیج توڑ دیا گیا، اور ساؤنڈ سسٹم بھی جو ہے وہ پولیس اٹھا کر لے گئی ہے۔ پولیس نے یہ ٹویٹ بھی کر دیا، اسلام آباد پولیس نے، کہ جی کسی سیاسی جماعت کو اسلام آباد میں جلسے جلوس کرنے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ ایک دفعہ 144 جو ہے وہ نافذ کر دی گئی ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی جو اسٹیٹ آف فلسطین ہے، منسٹری آف فارن افیئرز، انہوں نے بھی جو ہے پوری دنیا سے کچھ اپیل کیا، وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ منسٹری آف فارن افیئرز کال آن دا انٹائر ورلڈ فار امیڈیٹ انٹرونشن ٹو اسٹاپ دا ریپڈ اینڈ ڈینجرس ڈیولپمنٹس ان دا اسرائیل آکوپیشن وار آن غزہ اسٹرائپ۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم پوری دنیا سے اپیل کرتے ہیں کہ اس جنگ کو رکوائیں، جو ظلم اسرائیل غزہ کے معصوم فلسطینیوں کے اوپر کر رہا ہے یہ بند ہونے چاہیے، پوری دنیا کو اس کے خلاف کھڑے ہو جانا چاہیے، لیکن پوری دنیا سو رہی ہے۔ اور مسلم امہ کے ممالک تو، وہ ایک پنجابی کی مثال ہے مسلم ممالک کے لیے کہ کان سے تیل پایا نہیں رڑکے گا، تو پاکستان ہو یا باقی جتنے بھی مسلم ممالک ہیں وہ سب ایسے خاموش ہیں جیسے کچھ ہو ہی نہیں رہا، اور راوی جو ہے وہ سکھ چین لکھ رہا ہے۔ اب جو غزہ کے کچھ صحافی ہیں وہ کیا ٹویٹس کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی وی آر ہیومنز پلیز سیو اس، اور کچھ تو یہ بھی ٹویٹس آ رہے ہیں کہ جی وی آر اسٹل الائیو، کہ ہم ابھی بھی زندہ ہیں، آپ لوگ کب ہماری مدد کو آئیں گے۔ تو یہ جی غزہ کی صورتحال ہے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ ہم جتنی آواز اٹھا سکتے ہیں، جو ہمارا فرض ہے وہ تو ہم پورا کریں گے، باقی حکمران جانے اور ان کی جو ہیں پالیسیاں جانے اور ان کے مفادات جانے، ہم تو جو کر سکتے ہیں وہ کریں گے، اور جو صورتحال ہے وہاں کی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب آ جاتے ہیں خورشید شاہ صاحب کے اوپر، انہوں نے جی معافی مانگ لی، اور انہوں نے کہا کہ جی پی ٹی اے میں شمولیت غلطی تھی ہماری۔ خورشید شاہ صاحب نے قوم سے معافی مانگ لی، 16 ماہ حکومت میں رہے، غلطی ہو گئی، معافی دے دیں، یہ تو انہوں نے کہا ہے جی کل رات۔ عمران خان نے جب اسمبلیاں توڑی تھی تو آصف زرداری صاحب کہتے تھے کہ جی الیکشن کبھی نہیں ہوں گے، اور جب تک میں نہیں چاہوں گا نا تب تک الیکشن نہیں ہوں گے، اور یہ وہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کو بھی سناتے تھے کہ جب میں چاہوں گا تب الیکشن ہوں گے۔ اور پھر جو ہے پچھلے 16 ماہ میں پی پی جو ہے انہوں نے سارے اپنی وارداتیں ڈلوائیں۔ بلاول بھٹو صاحب جو تھے انہوں نے پوری دنیا کے مزے لیے، وزارت خارجہ پہ براجمان تھے، اور ان کے پاس ایک پورا جیٹ تھا، اور اس کے اوپر جو ہے وہ پوری دنیا کے مزے لیتے پھر رہے تھے۔ تب ان کو یاد نہیں آئے گی جی ہمیں معافی مانگنی چاہیے۔ اب بیسیکلی یہ الیکشن کمپین شروع ہو رہی ہے۔ باقی پچھلے 16 ماہ میں جو عمران خان کے ساتھ، پی ٹی آئی کے ساتھ کیا گیا، جو پنجاب میں عوام کے ساتھ کیا گیا، لوگوں کے گھروں میں گھسا گیا، توڑ پھوڑ کی گئی، پی ٹی آئی کو کرش کیا گیا، تب نہیں یاد آیا، اب یاد آ رہا ہے کہ جی ہم معافی چاہتے ہیں۔ تو اب بیسیکلی الیکشن کمپین ہو رہی ہے، کیونکہ پتہ ہے کہ ہم نے بھی بیڑا غرق کر دیا ہے سندھ میں، ہم نے بھی کچھ نہیں کیا، تو اب اس لیے الیکشن کمپین ہو رہی ہے۔ یہ جو ہے بولا جا رہا ہے کہ جی ہم معافی مانگتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ عوام کی ہمدردی میں جو ہے خورشید شاہ صاحب یہ بیان دے رہے ہیں، یا پیپلز پارٹی جو ہے
وہ کہہ رہی کہ جی ہم جو ہے بڑے آپ سے جو ہے شرمندہ ہیں، ہم اب جو ہے آپ کے لیے اچھا کریں گے اور اب موقع دیں ہمیں۔ تو یہ صرف الیکشن کمپین ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اور باقی یہ جو پریشر ڈال رہے ہیں پی ایم ایل این کے اوپر کہ جی لاڈلے ہیں اور انہیں فیسیلیٹیشن دی جا رہی ہے، وہ بھی صرف اپنی مقاصد پورے کرنے کے لیے کہ ہمیں بھی پنجاب میں کچھ سیٹیں دی جائیں، کچھ فیسیلیٹیشن ہمیں بھی پرووائڈ کی جائے۔ پاکستانی عوام کا کوئی درد نہیں ہے، یہ صرف ڈرامے بازی ہے، ڈائلاگ بازی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ نیب ترامیم فیصلے کے خلاف جی وفاقی حکومت کی انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت منگل کو ہوگی، اور قاضی فائز عیسی صاحب کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا، کیونکہ اپیل کا حق دے دیا تھا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں، تو اب اپیل ہو گئی ہے، اور دیکھتے ہیں کہ اب قاضی فائز عیسی صاحب کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نیب ترامیم کو کالعدم قرار دیتا ہے یا نہیں دیتا ہے۔ تو یہ جی ابھی کی تازہ ترین کچھ صورتحال ہے۔ اللہ پاکستان کا امن و ناصر، ابھی تک کے لیے اتنا، اپنا اور کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔